السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد. عید الاضحیٰ کے موقع کی مناسبت سے جمعیت اہل حدیث حیدرآباد اور سکندر آباد کے دفتر لنگر ہاؤس سے علماء کرام کی میٹنگ منعقد ہوئی، اور اس میں شرم قربانی سے متعلق مسئلہ درپیش ہوا. تو علماء نے اس بات پر اتفاق کیا ہے، اور جمعیت کے دفتر سے تمام احباب کو اس بات کی اطلاع دی جاتی ہے اور اپیل کی جاتی ہے کہ چمڑے کو ضائع نہ کیا جائے، چمڑے کی جو بھی مناسب قیمت آتی ہے اس قیمت کو استعمال کر کے غریبوں تک، مستحقین تک، مدارس تک پہنچایا جائے، اور جو مسلمان تاجرین چمڑے کے کاروباری ہیں جہاں تک ہو سکے ایسے لوگوں کو بیچنے کی کوشش کی جائے تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو اور اس سے امت کا بھی فائدہ ہو. چمڑے کو ضائع کرنا، راستوں میں ڈالنا، یا کچرے میں پھینکنا، یا ٹکڑے کر کے زمین میں دفن کرنا، یہ مال کو ضائع کرنا ہے، اور مال کو ضائع کرنے سے اسلام منع کرتا ہے. لہذا تمام سے اپیل کی جاتی ہے کہ قربانی کے چمڑوں کا بھی احترام کیا جائے اور اس کا صحیح استعمال کیا جائے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو صحیح فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کی قربانی کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.